अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी लेसन स्टार्ट करते हैं आज का। आज हमने पढ़ना है सूरत आल इमरान की आयत नंबर 162 से। तो पहले हम करते हैं इसकी ट्रांसलेशन। आप लोग अपना कुरान पाक खोलें और लिखना स्टार्ट करें। लिखना बहुत ज़रूरी है अभी भी। ऐसा ना हो कि आप ये समझें कि हमें अब काफ़ी आ गया है, अब हम लिखे बगैर ही याद करके सुना देते हैं। ऐसा नहीं करना, आपने लिखना है, लिखे बगैर नहीं उसको करना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 162। आफा मन, अ ये तीन वर्ड्स लफ्ज़ बनते हैं, अ फ और मन। अ ये मैंने आपको बताया था, हमजा क्या होता है। चलें आपके लिए क्वेश्चन भी रखती हूँ, फ़र्क बताएं मुझे अलिफ और हमजा का। यहाँ पर अ का मतलब है क्या, फ फिर मन जो या जिसे। आफा मन तो क्या जिसे या जिसने, इत्तबा किया या पैरवी की, रिदवान अल्लाही अल्लाह की रजा की। रिजवान रजा और अल्लाह की रजा की या अल्लाह की खुशनुदी की। का मन, काफ, इस काफ का मतलब होता है, इसको आप 3-4 मीनिंग्स में ले सकते हैं। का जैसे, मानिंद, मिसाल, इन तीनों में से कोई भी एक लफ्ज़ आप इसकी जगह पे लगा सकते हैं, मतलब सबका एक ही बनता है। का जैसे या मानिंद, मन जो, यानी इसका आप आगे ब्रैकेट पे लिख लें, उस जैसा है, का मन उस जैसा है जो। लफ्जी तर्जुमे में का मतलब होगा मानिंद या जैसे, मन का मतलब होगा जो। और इसको जब हम बा मुहावरा में लाएंगे तो हम करेंगे उस जैसा है जो। बाऊ लौटा, बिसहातिन, दो हैं ये लफ्ज, बी साथ और सहातिन गुस्सा। बिसहातिन गुस्से के साथ। मिन से अल्लाह, मिन अल्लाही अल्लाह के, यहाँ पर हम से की जगह पर के लगाएंगे। मिन अल्लाही अल्लाह के, बिसहातिन मिन अल्लाही अल्लाह के गुस्से के साथ। वा और मअवाहू, मअवा ठिकाना है, हु उसका, और उसका ठिकाना है जहन्नम। वा और बीसा बुरा है, अल मसीर ठिकाना या लौटने की जगह। हम उनके या वो, असल तो होम का मतलब जो लफ्जी हम करते हैं वो है जब ये अकेला होम होता है, लेकिन इसमें हम यहाँ पर ब्रैकेट में आप उनके लिख लें, इसको बामुहावरा लाने के लिए। हम उनके, दराजातुन दर्जे हैं, ब्रैकेट में लिख लें मुख्तलिफ, दर्जे हैं मुख्तलिफ। इंदा पास, अल्लाही अल्लाह के। हम दराजातुम इंदल्लाही, उनके दर्जे हैं अल्लाह के पास या उनके मुख्तलिफ दर्जे हैं अल्लाह के पास। वल्लाहु और अल्लाह, बसीरुन देखने वाला है, बीमा उसको जो, यामलूना
وہ عمل کرتے ہیں. یہ مضارع ہے اور یا کا مطلب ہوتا ہے وہ عمل کرتے ہیں. لقد لام البتہ اور قد یقیناً. البتہ یقیناً. من اللہ من احسان کیا اللہ اللہ نے. البتہ یقیناً احسان کیا اللہ نے. کس پر؟ علی پر. المؤمنین مومنوں پر یا ایمان والوں پر. اس جب بعثا بھیجا. فیہم فی میں ہم ان میں. رسولاً ایک رسول. ایک اور کوسچن لے لے. یہاں پر رسولاً کا مطلب میں نے رسول نہیں کیا بلکہ ایک رسول کیا ہے. تو یہ ایک کہاں سے آیا ہے؟ جسٹ آپ کافی گیپ کے بعد ہم نے لیسن شروع کیے ہیں، اس لیے میں یہ سوال کر رہی ہوں تاکہ وہ ریفریش ہو جائے آپ کے مائنڈ میں باتیں. رسولاً ایک رسول. من سے. انفسہم انفسی نفس یعنی اپنا اپنے. ہم ان کی یعنی کہ ان کے اندر سے یا ان کے درمیان سے. انفسہم ان کے درمیان سے یا ان کے بیچ سے یا انہی کی جانوں سے، مطلب انہی جیسے انہی میں سے. یتلو وہ تلاوت کرتے ہیں. یا جو ہے اس کا مطلب وہ ہے اور یہ مضارع ہے. وہ تلاوت کرتے ہیں یا پڑھتے ہیں. علیہم علی پر ہم ان پر. آیات ہی آیات آیتیں ہی اس کی آیتیں. و اور. یزکیہم یزکی وہ پاک کرتے ہیں یا وہ تزکیہ کرتے ہیں. ہم ان کا. و اور. یعلمہم یعلم وہ تعلیم دیتے ہیں یا وہ سکھاتے ہیں. ہم ان کو. الکتاب کتاب. والحکمت اور حکمت. و اور. ان بے شک. کانو وہ تھے. من سے. قبلو قبل. من قبلو اس سے پہلے یا اس سے قبل. لفی لام البتہ. فی میں. ضلال گمراہی. مبین کھلی. لفی ضلال مبین البتہ کھلی گمراہی میں. آوا کیا. لما جب. اولما کیا جب. اصابت کم اصا پہنچی. اصابت پہنچی. کم تمہیں. پہنچی تمہیں. مصیبتن کوئی مصیبت. کوئی مصیبت. پھر وہی کوسچن دوبارہ آپ سے پوچھوں گی. مصیبتن میں مصیبت کے ساتھ کوئی کیسے آ گیا اور کیوں آیا؟ قد یقیناً. اصبتم اصب پہنچائی. تم نے پہنچائی. مثلیہا
मिसलई दो गुना हा इससे। ये जो मिसलई है, ये चूंकि ग्रामर की वजह से भी आपको इसकी ज्यादा समझ में नहीं आएगी, लेकिन मिसलई के अंदर दो के मीनिंग आ रहे हैं, ठीक है ना। मिसलई दो गुना हा इससे। लई जो है ये दो दुगने, दो की मुसन्ना की अलामत बन रहा है। कुल तुम, कुल कहते हो तुम कहते हो। अन्ना कहां से आई, हाजा ये, अन्ना हाजा कहां से आई ये। कुल आप कहते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुआ वो, मिन से, इंदी पास, अनफुसिकुम, अनफुसी नफ्स, कुम अपने, यानी वो तुम्हारे, इंदी अनफुसिकुम तुम्हारे अपने पास से। इन्ना बेशक या यकीनन, अल्लाह अल्लाह, अला पर, कुल्ली हर एक, शैइन चीज, कदीरुन कादिर है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। वा और, माँ जो, अस्वाबकुम, अस्वाबा पहुंची, कुम तुम्हें, और जो पहुंची तुम्हें, ब्रैकेट में आगे लिखे तकलीफ, समझने में आसानी हो जाएगी। और जो तकलीफ तुम्हें पहुंची, कब पहुंची, यौमा दिन, अल-तक़ल जमआनी, अल-तक़ा मुठ भीड़ हुई, मुलाकात हुई, आमने सामने हुई, अल-जमआनी दो जमातें। यहाँ पर भी आनी से मुराद है मुसन्ना, यानी दो की मीनिंग देता है वो। अल-जमआनी दो जमातें, जिस दिन आमने सामने हुई दो जमातें। फ तो बेइज़्निल्लाही, अल्लाह के हुक्म से। वा और, लियअलमा, ली ताके, यअलमा वो मालूम कर ले, मुजारे है, या का मतलब वो है, वो मालूम कर ले। अल मुमिनीना ईमान वालों को या मोमिनों को। वलियअलमा और, ताकि यअलमा वो मालूम कर ले या वो जान ले। जान ले के आगे ब्रैकेट में लिख ले जाहिर कर दे, क्योंकि अल्लाह ताला को तो हर चीज पता है ना, तो वो जाहिर लोगों पर जाहिर कर दे। क्या, अल्लज़ीना वो लोग जो, नफकू मुनाफिक हुए, यानी कि वो जाहिर कर दे मुनाफिकीन को, बाकी मुसलमानों को। वा और, कीला कहा गया, लहुम उनको, ताआलो तुम आओ, कातिलू लड़ो, किताल करो, फी में, सबीलिल्लाही अल्लाह के रास्ते, फी सबीलिल्लाही अल्लाह के रास्ते में। औ या, इदफाउ दिफा करो, कालू वो बोले या उन्होंने कहा, लौ अगर, नअलमु हम जानते,
یہ نون جو ہے اس کا مطلب ہے ہم. نعلم ہم جانتے، قتالن قتال یا جنگ، یعنی جنگ کو ہم جانتے. لَاتَّبَعْنَاكُمْ اس کے بھی پارٹس کریں. لام یقیناً یا ضرور، اتبع ساتھ دیتے، نون کے اوپر کھڑی زبر، نہ ہم، اور کم تمہارا. لَاتَّبَعْنَاكُمْ یقیناً ہم تمہارا ساتھ دیتے. ہم وہ، للکفری کفر کے لیے یا کفر کے، یومئذ اس دن. یومئذ میں اس کہاں سے آیا؟ یہ بھی یہ تینوں کوشچن کا ایک ہی جواب ہے، میں صرف اس کو ہائی لائٹ کر رہی ہوں. یومئذ اس دن، اقرب زیادہ قریب تھے، منہم من سے، ہم ان سے، للایمانی بنسبت ایمان کے، بنسبت ایمان کے. یقولون وہ کہتے ہیں، بِأَفْوَاهِهِمْ بی سے، افواہی منہ، ہم اپنے، اپنے منہ سے، ماں جو، لیسا نہیں ہے، فی میں، قلوبہم قلوب دل، ہم ان کے دلوں میں، فی قلوبہم ان کے دلوں میں. واللہ اور اللہ، اعلم خوب جانتا ہے، بما اس کو جو، یکتمون وہ چھپاتے ہیں. جی اب تھوڑی سی اس کی سمجھنے کے لیے ہلکی سی اس کی ڈیٹیل سمجھ لیتے ہیں. افمن اتبع رضوان اللہ کمن باء بسخط من اللہ ومأواہ جہنم وبئس المصیر. کیا مطلب ہے؟ کیا جو شخص اللہ کی رضا کے پیچھے چل رہا ہو وہ اس شخص جیسا ہو سکتا ہے جو کہ اللہ کے غضب میں گرفتار ہو اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہو، اور جہنم بہت ہی بری جگہ ہے لوٹنے کی. تو اس میں کس کی بات ہو رہی ہے؟ اس میں بتایا اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کیا وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کی کوششیں کر رہا ہو، اور ایک دوسرا شخص ہے جو اللہ کے غصے اور اس کے غضب میں گرفتار ہے، تو کیا یہ دونوں شخص برابر ہو سکتے ہیں؟ ایک تو اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کوششیں کر رہا ہے، ایک اس کا غضب کما رہا ہے، اور جو غضب کما رہا ہے اس کا ٹھکانہ تو جہنم ہے، اور جہنم تو بہت ہی بری جگہ ہے جہاں پر لوٹا جائے یا جس طرف جایا جائے. تو کیا یہ دو شخص آپس میں برابر ہو سکتے ہیں؟ ہم درجات عند اللہ، تو اللہ کے ہاں سب لوگوں کے مختلف درجے ہیں، اور جو کچھ بھی وہ عمل کرتے ہیں اللہ انہیں خوب دیکھنے والا ہے. واللہ بصیر بما یعملون. تو یہ یہاں پر جو بات ہو رہی ہے وہ اسی کانٹیکسٹ میں ہو رہی ہے چونکہ جنگ احد کا ذکر ہے، تو اسی بارے میں بات ہو رہی ہے کہ جو دو گروہ تھے، یعنی جب جنگ بدر یا جنگ احد دونوں ہوئی تو اس میں دو گروہ آمنے سامنے ہوئے. ایک وہ تھے جو کہ مسلمان تھے، جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے لڑ رہے تھے. اور دوسرا گروہ کون سا تھا؟ جو کہ کفار کا تھا، جو حزب اللہ سے لڑ رہا تھا. تو ظاہر ہے جو اللہ تعالیٰ کے
मोमिन और ईमान वालों के साथ लड़ रहा था वो अल्लाह के गज़ब में गिरफ्तार था और वो जहन्नमी था। तो फरमाया कि क्या ये दोनों गिरोह जो हैं ये बराबर हो सकते हैं, यानी अंजाम के एतबार से ये कभी भी बराबर नहीं हो सकते। वैसे भी दुनिया में भी आप देख लें कि दो गिरोह, जो एक वो जो कि अल्लाह ताला के लिए कोशिशें कर रहा हो, अल्लाह की खुशनुदी के लिए हर वक्त उसकी कोशिश हो, और एक वो जो कि अल्लाह का गुस्सा कमा रहा हो, वो अल्लाह की नज़र में बराबर नहीं हो सकते। और फिर अल्लाह ताला ने ये भी फरमा दिया कि अल्लाह के यहाँ सब लोगों के मुख्तलिफ दर्जात हैं, यानी जिस तरह से ईमान वालों के मुख्तलिफ दर्जे हैं, कोई ईमान के बहुत ही निचले लेवल पर होता है, कोई ईमान के बहुत ऊपर के लेवल पर है, इसी तरह से जो काफिर हैं, जो गुनाहगार हैं, जो अल्लाह का गज़ब कमाने वाले हैं, उनके भी दर्जे हैं। कोई बहुत ऊंचे दर्जे का है, यानी कि कोई जहन्नम के बहुत करीब है, अल्लाह ताला उस पर बहुत नाराज़ है। कोई ऐसा है जिस पर अल्लाह का, जो गुनाहगार है लेकिन अल्लाह का इतना गज़ब उस पर नहीं है। तो गुनाहगार के भी दर्जे हैं जिस तरह से नेक लोगों के दर्जे हैं, और अल्लाह ताला जो है इन्हें खूब अच्छी तरह से देख रहा है। वो सब दोनों गिरोह और उनके आमाल अल्लाह ताला की नज़र में है। अगली आयत जो है उसमें ये पहले भी आ चुकी है, और इसमें अम्बिया के, रसूलों के जो मुख्तलिफ काम हैं, उनके आने के जो मकासद हैं चार, वो बताए गए हैं। फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना, कि यकीनन अल्लाह ताला ने मोमिनों पर बहुत बड़ा एहसान किया है। कैसे? इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला, उनके दरमियान, जब अल्लाह ने उनके दरमियान एक रसूल भेजा, मिन अनफुसिहिम, उन्हीं में से, यानी उनके अंदर से रसूल को उठाया। वो क्या करते हैं रसूल? यतलू अलैहिम आयातिही, वो तिलावत करते हैं उन पर उसकी आयतें, व युज़क्कीहिम, और वो तज़किया करते हैं उनका, व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमता, और वो तालीम देते हैं उनको किताब की और हिकमत की। व इन कानु मिन क़ब्लु लफ़ी दलालिन मुबीन, हालांकि या वो इससे पहले खुली गुमराही में पड़े हुए थे। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने अपना एक एहसान, अल्लाह के तो ढेरों एहसान है हम पर, लेकिन उन्हीं एहसानों में से एक बहुत बड़ा एहसान अल्लाह ताला का ये है कि अल्लाह ताला किसी इंसान को हिदायत की तरफ ले आते हैं। ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि जहन्नम के किनारे पे खड़े हुए लोगों को जहन्नम से दूर करना, उनको सीधे रास्ते की तरफ ले आना, गुमराह लोगों को रास्ता दिखाना। तो ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। अल्लाह कहते हैं कि मेरा कितना बड़ा एहसान है मोमिनीन पर, किस तरह कि जब अल्लाह ताला कहते हैं मैंने उनके अंदर रसूल भेजे उन्हीं में से, यानी जो भी रसूल आते थे नॉर्मली वो उसी कौम में से आते थे, लोग उनको जानते थे शुरू से ही, ताकि वो उनको पता होता था कि भाई ये उन्हीं के अंदर में उठे हुए हैं, उन्हीं के बीच में से हैं। और जो बीच में से होता है उसकी बात भी लोग सुनते हैं, और वो सब बातें जानता है, लोगों की खामियां खूबियां, और लोग भी उनके बारे में जानते हैं। तो फरमाया कि मैंने उन्हीं में से रसूल उठाए, और वो रसूल जो थे उनके चार काम यहाँ बताए गए। एक तो क्या काम है कि वो अल्लाह ताला की किताब को जैसे वो नाजिल होती थी, वही आती है, वो लोगों को पढ़कर सुनाते हैं उसी तरह से, ताकि वो लोग भी आयात को अपने सीनों में महफूज कर लें। दूसरा काम क्या होता है कि वो अपने सुनने वालों का तज़किया नफ्स करते हैं, उनके अमाल, उनके अफ़आल पर नज़र रखते हैं, उनकी कोताहियाँ, उनकी कमियों को दूर करते हैं, और उनकी इस्लाह करते हैं, उनके दिलों की इस्लाह करते हैं। तीसरा काम क्या होता है कि अल्लाह ताला की किताब की तालीम देते हैं, उसको सिखाते हैं, सिर्फ पढ़ के नहीं सुनाते बल्कि उसको सिखाते भी हैं। इससे क्या मतलब है कि वो जो किताब है उसको, उसकी तशरीह करते हैं, तफसीर करते हैं, उसके मुख्तलिफ आमाल को मुख्तलिफ पहलुओं से लोगों को सिखाते हैं, उनकी तालीम देते हैं। और चौथा काम क्या है? किताब को सिखाने के साथ साथ उन्हें हिकमत भी सिखाते हैं। और हिकमत क्या है? हिकमत असल में आप समझ लें कि ये सुन्नत है, कि जो वो
انبیاء جو ہیں وہ خود عملی طور پر مختلف اس کتاب کے احکامات کو عمل میں لا کر کس طریقے سے ان پر عمل کرنا ہے وہ تمام طریقے لوگوں کو سکھاتے ہیں. تو یہ 4 کام ہیں جو کہ انبیاء جو ہیں وہ اپنی قوموں کو سکھاتے ہیں اور پھر اس طریقے سے وہ بھٹکے ہوئے لوگوں کو سیدھے رستے کے اوپر لے آتے ہیں، اور جو کہ اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا احسان ہے. اور ہمیں بھی یہ اب اس وقت تو ابھی تو رسول نہیں ہے لیکن ان کی تعلیمات تو موجود ہیں، تو ہمیں بھی یہ احسان سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم تو بھٹک رہے تھے، اس کتاب سے بہت دور تھے، چلو ایک درجے میں ہم اس کتاب کے ساتھ تھے کہ ہم صرف اس کی تلاوت کر لیتے تھے بس. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل شعور دیا، سمجھایا، ہمیں جوڑا اس کتاب سے، اور ہمیں اس کی تعلیم یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، جس طریقے سے آپ نے یہ کتاب اپنے صحابہ کو سکھائی، وہ تفاسیر ان کو سمجھنے کی ہمیں بھی توفیق دی. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر بھی بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں اس کتاب کے ساتھ جوڑ دیا، اور اس سے جڑ کر ہم جہنم کے عذاب سے بچ سکتے ہیں. آگے فرمایا کہ اولما اصابتکم مصیبت قد اصبتم مثلها، بھلا جب احد کے دن، یہ غزوہ احد کی بات ہو رہی ہے، احد کے دن تم پر مصیبت آئی تو تم چلا اٹھے کہ یہ کہاں سے آ گئی ہے، چلا اٹھے. کل تم نے کہا ان ھذا، کہاں سے آ گئی یہ مصیبت، کہاں سے آ گئی یہ مشکل. قل هو من عند انفسکم، حالانکہ وہ ان کے غلطی ہوگی، میں بیچ میں سے کچھ چھوڑ گئی، ٹھہرے میں اس کو دوبارہ سے سٹارٹ کرتی ہوں آیت کو. اولما اصابتکم مصیبت قد اصبتم مثلیھا قلتم ان ھذا، اور کیا جب تم پر ایک مصیبت آئی جبکہ تم اس سے دگنی مصیبت ان کو پہنچا چکے ہو تو تم کہنے لگے کہ یہ کہاں سے آ گئی یا یہ کیوں آ گئی، اللہ نے پہلے مدد کی تھی اب کیوں نہیں کی. یعنی یہ بھی اسی کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی ہے نا کہ یہ جو مسلمانوں کے اوپر احد کے دوران مسائل آئے تھے وہ ساری ڈیٹیل آپ پہلے پڑھ چکے ہیں کہ ان کے اوپر کیا کیا مشکلات آئیں، جبکہ بہت سارے شہید بھی ہو گئے صحابہ کرام اور ان کو اپنی جانیں بچانی پڑی، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس میں زخمی ہوئے، اور وہ ساری باتیں جو آپ کی شہادت کی بھی خبر مشہور کر دی گئی. تو یہ سب مصیبتیں جب ان کے اوپر آئیں تو اور پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب تم پر ایک مشکل آئی جبکہ تم اس سے دگنی مصیبت ان کو پہنچا چکے تھے. کب؟ بدر میں، جو پچھلے سال بدر کا معرکہ ہوا تھا اس میں مسلمانوں نے کافروں کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا تھا. اس میں ان کی 70 شہادتیں ہوئی تھیں، 70 کفار قتل ہوئے تھے اور 70 ہی کے قریب گرفتار بھی ہوئے تھے. تو یہاں پر تو صرف شہادتیں ہوئی تھیں تقریباً 70 کے قریبی احد میں. تو اللہ تعالیٰ یہ ان کو بتا رہے ہیں کہ وقت تو آگے پیچھے ہوتا رہتا ہے، بدر میں تم نے ان کو مصیبت پہنچائی، ان کو تکلیف دی، اور اب احد میں جو ہے تم پر تکلیف آ گئی. اب جب تم پہ تکلیف آئی تو تم کہنے لگے کہ یہ کیوں آ گئی، یہ کہاں سے آ گئی مصیبت ہم پر. اس پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قل هو من عند انفسکم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں یہ تمہارے اپنے نفسوں کی وجہ سے آئی ہے. یعنی کہ غلطی تم نے کی تھی، امیر کا حکم نہیں مانا، خلاف ورزی کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی، تو تمہاری اپنی غلطی کی وجہ سے تم پر یہ مشکل آئی ہے. تبھی ہوا نا جب انہوں نے وہ درا چھوڑ دیا تو جنگ کا پاسا پلٹ گیا، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ یہ نہیں چھوڑنا تم نے. تو فرمایا کہ یہ جو بھی مشکل آئی ہے، جو نقصان تمہیں اٹھانا پڑا ہے، یہ تمہاری اپنی غلطی کی وجہ سے ہوا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، یقیناً اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے. آج تمہیں مشکل آ گئی، کل تم نے ان کو مشکل میں ڈالا، تو یہ اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہے. اور پھر یہ کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی غلطی کو معاف کر دیتے. ان سے غلطی ہوئی، اللہ تعالیٰ پھر بھی ان کو کوئی تکلیف نہ آنے دیتے، کوئی سزا نہ دیتے، کوئی ان کو مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑتا. لیکن اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں حکمت ہوتی ہے.
اور یہ جو ان کو ایک طرح کی سزا یا مشکل کا سامنا کرنا پڑا، اس میں بھی اللہ کی حکمت تھی، کیونکہ ابھی اللہ تعالیٰ نے ان کی اور ٹریننگ کرنی تھی، ان کو سکھانا تھا کہ کس طریقے سے نظم و ضبط رکھا جاتا ہے، اور کس طریقے سے اپنے امیر کی احکامات کی خلاف ورزی نہیں کرنی. تو یہ ساری باتیں سکھانے کے لیے بھی کچھ تھوڑا بہت یہ نقصان اٹھانا پڑتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے پیاروں پر جب کوئی مشکل آتی ہے تو اس کے پیچھے حکمت ہوتی ہے اور ان کی ٹریننگ ہو رہی ہوتی ہے. وما اصابکم یوم التقى الجمعان فبإذن اللہ، اور جو بھی مصیبت تم پر آئی ہے اس دن جب دونوں لشکر آپس میں لڑ رہے تھے یا آمنے سامنے ہوئے تھے، وہ اللہ کے اذن سے آئی ہے. ظاہر ہے کہ اللہ کے اذن کے بغیر یہ تکلیف نہیں آ سکتی تھی، ٹھیک ہے نا. اور وہ اذن کے پیچھے بھی اللہ کی حکمتیں ہوتی ہیں. ولی، اور کیا حکمت ایک اور یہاں پر بتائی اللہ تعالیٰ نے خود، وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ، اور یہ اس لیے تھا کہ اللہ ظاہر کر دے ایمان والوں کو. یعلم کا مطلب تو ہے جان لے، لیکن اللہ کو تو معلوم ہے کہ ایمان والے کون ہیں. یہاں پر اس کا مفہوم یہ آئے گا کہ اللہ تعالیٰ باقی لوگوں پر اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان سب پر ظاہر کر دے کہ کون ایمان والے ہیں، اور جو تاکہ یہ ظاہر ہو جائے کہ صبر اور استقامت کا مظاہرہ کرنے والے حقیقی ایمان والے کون ہیں. اور وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا، اور تاکہ ان لوگوں کو بھی ظاہر کر دے جنہوں نے منافقت اختیار کی تھی. تو مسلمانوں کے لشکر میں منافقین بھی تھے، اور پکے ایمان والے لوگ بھی تھے، اور تھوڑے کمزور ایمان والے لوگ بھی تھے. تو یہ سارا کچھ جو ہوا، اس ساری چیز کا جو ایک مقصد تھا وہ یہ تھا کہ تمام لوگ جو ہیں وہ ظاہر ہو جائیں، نکھر کر سامنے آ جائیں، اور مسلمان الگ ہو جائیں، اور منافقین جو ہیں جو ان کے بیچ میں ان کی صفوں میں شامل ہیں وہ الگ ہو جائیں اور ظاہر ہو جائیں سب کے اوپر. آپ کو یاد ہوگا کہ وہ جو عبداللہ بن ابی تھا، وہ تو بظاہر تو وہ بڑا پکا مسلمان بنا پھرتا تھا، لیکن جب یہ جنگ شروع ہوئی، جب لشکر باہر نکلا تو وہ اپنے 300 ساتھیوں کو لے کر الگ ہو گیا تھا. تو اس طرح سے اس کا نفاق سب پر ظاہر ہو گیا. اگر یہ سب کچھ نہ ہوتا تو اس کا نفاق کسی پر ظاہر نہ ہوتا، نہ ہی ان لوگوں کا نفاق ظاہر ہوتا کہ جو اس کے ساتھ مسلمانوں کو اس مشکل میں چھوڑ کر الگ ہو گئے تھے. تو اہل ایمان جو تھے وہ بھی ظاہر ہو گئے، جو اینڈ تک ساتھ لڑتے رہے مشکل وقت میں. تو یہ ویسے عام حالات میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ انسان جو ہے جب اس کے اوپر کوئی مشکل آتی ہے، پریشانی آتی ہے، تو بہت سارے لوگوں کے چہرے ظاہر ہو جاتے ہیں. بہت سے ایسے لوگ جو آپ کے بہت قریبی ہوتے ہیں وہ آپ کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں ایسی مشکل میں، اور بہت سے ایسے لوگ کہ جو آپ کے بہت دور کے ہوتے ہیں وہ آپ کے بہت قریب آ جاتے ہیں، جو آپ کا ساتھ دیتے ہیں مشکل میں. تو یہ چیزیں جو مشکلات پریشانیوں میں لوگوں کے چہرے بھی انسان کے سامنے ظاہر ہو جاتے ہیں، منافقت بھی، دوستی بھی، سب ظاہر ہو جاتی ہے. وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوِ ادْفَعُوا، اور ان منافقوں سے کہا گیا کہ آؤ اللہ کی راہ میں جنگ کرو، یا کم از کم اپنے شہر کا دفاع ہی کرو. أَوِ ادْفَعُوا، دفاع ہی کر لو. عبداللہ بن ابی جو تھے، جب وہ اپنے 300 آدمیوں کو لے کر واپس جا رہا تھا تو اس وقت اس سے کچھ لوگوں نے کہا کہ بھئی یہ تم غلط کام کر رہے ہو، کہاں جا رہے ہو. تو اس وقت قریش کا لشکر جو تھا وہ سامنے ہے اور تم اس طریقے سے چھوڑ کے جا رہے ہو. اگر 1000 میں سے 300 آدمی نکل جائیں گے تو باقی لوگوں کے دلوں پر کچھ نہ کچھ کمزوری تو آ جائے گی، کچھ تو ان کی ہمتیں ٹوٹ جائیں گی. اور اگر تم میدان جنگ میں دشمن کا مقابلہ نہیں بھی کر سکتے تو کم از کم مدینے کے دفاع کے لیے تو ہمارے ساتھ رہو. تم پیچھے رہ جاؤ، جنگ کے میدان میں نہ آؤ، مدینے کا دفاع کر لو. تو اتنا تو کر سکتے ہو، اگر یہاں یہ نہیں کر سکتے. تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناکم، انہوں نے کہا کہ اگر ہم سمجھتے کہ جنگ ہونی ہے تو ہم ضرور تمہارے ساتھ دیتے. یعنی یہ تو در حقیقت جنگ ہے ہی نہیں، بہانے بنائے نا انہوں نے کہ نہیں ہمارے خیال سے تو یہ جنگ ہی نہیں ہے اور ہم تمہارا ساتھ اس صورت میں نہیں دے سکتے.
लिल कुफ्री यौमइज़िन अक़रबु मिन्हु लिल ईमानी। ये लोग, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये लोग उस दिन जब उन्होंने ये हरकत की, ईमान की बनिस्बत कुफर से ज्यादा करीब तर थे। यक़ूलूना बिअफ़वाहिहिम मा लैसा फ़ी क़ुलूबिहिम, ये अपने मुंहों से वो बात कह रहे थे जो इनके दिलों में नहीं थी। वल्लाहु आलमु बिमा यक्तुमून, और अल्लाह उस चीज को खूब जानता है जो कुछ कि वो छुपा रहे थे। तो यहाँ पर उनकी निफाक, उनकी मुनाफिकत को अल्लाह ताला ने खोल कर बयान कर दिया कि ये जो है, ये जो कुछ अपने मुंह से कहते हैं, उनके दिलों में ये कुछ नहीं है। दिलों में इन्होंने कुछ और बुग़्ज़ छुपाया हुआ है, मुनाफिकत छुपाई हुई है, और मुंह से ये कुछ और कहते हैं। और जो कुछ इन्होंने छुपाया हुआ है वो अल्लाह ताला ने ज़ाहिर कर दिया। तो यहाँ तक हमारा लेसन था। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक दे और हमें मुनाफिकत से बचाए और अपने रास्ते पे साबित कदम रखे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।